the lost and scarred. Alhamdulillah, through joy and pain, faith like the sun after the rain. अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफ़ियत के साथ रखें। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने रमज़ान के महीने का तारुफ़ करवाया है ना, उसमें यही बयान किया है कि रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाज़िल किया गया, जो लोगों को हिदायत करने वाला है और जिसमें हक़ और बातिल की तमीज़ की निशानियाँ हैं। रमज़ान के महीने की एक ख़ास निस्बत, एक ख़ास ताल्लुक़ कुरान पाक से है। अब ये अल्लाह ताला की ज़ात जानती है कि रमज़ान का महीना अल्लाह पाक ने नुज़ूल कुरान पाक के लिए क्यों मुंतखब किया। कोई भी दूसरा महीना हो सकता था, तो इस ख़ास महीने में अल्लाह पाक ने कुरान पाक नाजिल करके हमें एक बहुत वाज़ेह पैगाम दिया है कि ये कोई आम महीना नहीं है। और यहाँ पे मैं आप लोगों को जो विजुअल्स में आप देखेंगे, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को दिखाया था कि यहाँ पे जो एक कुरान सिटी के नाम से एक छोटा सा सेंटर उन्होंने बनाया हुआ है, इस्लामिक रिसोर्स सेंटर है, वहाँ पे हम लोग गए थे लास्ट टाइम। पिछली वीडियो में मैंने आपको यहाँ की लाइब्रेरी दिखाई थी और आज आपको यहाँ का जो कुरान सिटी है ना, उसका थोड़ा सा आपको एक अंदाज़ा करने के लिए दिखाती हूँ। इतनी खूबसूरत चीज़ बनाई हुई है, आप देखें कुरान पाक की तमाम सूरतों के यहाँ पे नाम और सूरत नंबर क्या है, उसके बाद उसमें जो टॉपिक्स हैं, क्या क्या चीज़ उसमें एक्सप्लेन की गई है, किस किस प्रॉफिट का ज़िक्र है, उसमें मेन उस सूरत का उसका मकसद क्या है, उसमें पैगाम क्या है, वो सब चीज़ें हैं। QR कोड्स यहाँ पे लगे हुए हैं और इतने अच्छे तरीके से ये हर चीज़ बनी हुई है। सूरह यूनुस है, तो ये देखें आपको इतनी बड़ी यहाँ पे फ़िश नज़र आ रही है। तो ये सिर्फ़ ज़ाहरी तौर पे एक कुरान पाक के साथ एक अटैचमेंट के लिए, अपने बच्चों को सिखाने के लिए, ख़ुद को सिखाने के लिए, कुरान पाक को समझ के लिए। ये देखें सूरह नमल, नमल चींटी को बोलते हैं, कितनी छोटी सी चींटी है और पूरा उसमें अल्लाह ताला ने किस डिटेल में इस चीज़ को इंसान की ज़िंदगी के साथ जोड़ के इतनी खूबसूरती से एक्सप्लेन किया है। उसके बाद अनकबूत, सूरह अनकबूत जो है, ये जो स्पाइडर है जिसको हम कहते हैं, सूरह नमल, सूरह नहल, ये मैं छोटी छोटी से इसके क्लिप्स जो है ना, आने वाले व्लॉग्स में आपके साथ वक्तन फ़वक्तन शेयर करती रहूँगी। ये बहुत खूबसूरत जगह है एक, जहाँ पे अगर आप यहाँ पे हैं, टोरंटो में हैं, तो आप अपने बच्चों को लेके जाइए और बच्चों को यहाँ से कुरान पाक के साथ एक तारुफ़ करवाना और बच्चों को बहुत सारी कुरान से मुतल्लिक़ चीज़ें समझाना, वो बहुत आपको हेल्पफुल रहेगा ये चीज़। और दुआ है अल्लाह पाक से कि हमें वो तौफ़ीक मिले कि हम कुरान पाक को समझें। और कुरान पाक का आगाज़ सूरह फ़ातिहा से होता है ना, तो उसमें हम अल्लाह पाक से हिदायत मांगते हैं। और यही बात है कि जब सूरह बकरा शुरू होती है, तो उसमें वो हिदायत जो हमने सूरह फ़ातिहा में मांगते हैं, उसका जवाब अल्लाह पाक ने हमें ये दिया कह के कि बेशक ये कुरान है जो हम आप लोगों की हिदायत के लिए आया है। तो हम कुरान पाक के बग़ैर हिदायत नहीं पा सकते हैं। और दुनिया में कोई भी चीज़ जो हमारे पास है ना, अगर उसके साथ हमारे पास हिदायत नहीं होगी ना, तो हम उस चीज़ का गलत इस्तेमाल करेंगे। तो अल्लाह पाक से जो हिदायत मांगते रहें, तो उस हिदायत को पाने का ज़रिया जो अल्लाह पाक ने हमें दिया ना, वो है कुरान पाक की शक्ल में। तो मैं इसलिए इस चीज़ के ऊपर करती हूँ कि हम बेशक जिस भी उम्र में हैं, अब तो बहुत आसान हो गया है, हम ज़िंदगी के जितने भी साल गुजार चुके हों, आज से इरादा कर लें कि मुझे कुरान पाक को समझ के पढ़ना है। मैं जानूँ, मैं देखूँ तो सही ना कि इसमें क्या है और मेरा रब मुझसे क्या कहना चाहता है। तो बस इंशाल्लाह, अगर तो आप ऑलरेडी कुरान पाक को तर्जमे के साथ, तफसीर के साथ पढ़ चुके हैं और आपको समझ आता है कि कुरान क्या है, तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। फिर तो मैं कहूँगी कि हम वाकई ही उन लोगों में से हैं जो ब्लेस्ड हैं। लेकिन अगर नहीं समझा, अभी तक हमने कुरान को नहीं सीखा है, तो अभी भी देर नहीं हुई। पहला कदम उठाइए और ये नीयत कीजिए कि मुझे कुरान पाक को समझना है। इसके लिए अल्लाह पाक से मांगें, तो बेशक अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल हो जाए, तो फिर इस कुरान पाक को समझना कोई मुश्किल नहीं, कोई बड़ी बात नहीं।
تو رمضان یہاں پہ کینیڈا میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں، وہی ہمارا کھانا پینا، وہی سحری افطاری ہوتی ہے، وہی ملا کی دوڑ مسجد تک والی روٹین ہوتی ہے کہ ہم لوگ گروسری کے لیے جاتے ہیں اور بس پھر سحری افطاری میں اور وہی معمولات چل رہے ہوتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ گھر میں جو ہم نے رمضان کے لیے کچھ ڈیکوریشن کر لیا ہے یا سحری افطاری میں جو ہم اہتمام کرتے ہیں وہ بالکل نہیں کرنا، نہیں، ہمارے بچے جب دوسرے مذاہب کے تہوار دیکھتے ہیں، ان کی سیلیبریشنز دیکھتے ہیں، تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جس میں ہمیں اپنے بچوں کو اپنے دین کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے۔ تو اس لیے اپنے بچوں کی تربیت کے لیے ان کو بہت ساری چیزیں یہ سکھانے کے لیے، کیونکہ 5 بیسک پلرز میں سے ایک اہم ترین رکن ہمارا جو ہے وہ روزہ ہے، اس کے مسائل اور سب چیزیں ہم کیوں رکھتے ہیں، یہ سب چیزیں سکھانے کے لیے ہمیں بچوں کو رمضان کی اہمیت سکھانے کے لیے یہاں پہ رہتے ہوئے یہ سب کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ ہم لوگ کوئی رمضان کی دعوتیں، افطار پارٹیاں یہ نہیں کرتے ہیں۔ جہاں پہ ہم لوگ رہتے ہیں بیٹمنٹس میں، تو یہاں پہ یہی کیا جاتا ہے کہ ہم اپنے نیبرز کی طرف افطاری جو ہے وہ خاص طور پہ کچھ بنا کے اور پھر نیبرز کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں۔ تو بس میرا بھی یہ اسی کی تیاری چل رہی ہے، اور اس میں بھی دیکھیں ہم جتنا بھی وقت کچن میں اگر لگاتے ہیں تو ہم اپنے ہر وقت کو عبادت میں رکھ سکتے ہیں۔ کچن میں کام کرتے ہوئے خود کو ذکر میں مصروف رکھیں، قرآن پاک کی تلاوت کر نہیں سکتے تو اس کی تلاوت ہم سن لیں، قرآن پاک کی تو تلاوت سننا بھی ثواب ہے۔ تو بس کچن میں کام کرتے ہوئے بھی ہم نیت یہ رکھیں کہ ہم گھر والوں کے لیے جو کھانا بنا رہے ہیں یہ اللہ پاک نے ہمیں ایک کام دیا ہے تو اس کے لیے کر رہے ہیں۔ پھر گھر والے جو ہیں وہ اپنے روزے میں جو عبادات کریں گے اس کے لیے ان کو جو انرجی ملے گی اس کھانے سے ملے گی، یہ نیت کر لیں۔ پھر یہ کہ کسی دوسرے کو جب وہ گھر والے دسترخوان پہ بیٹھ کے بچے بھی اپنی مرضی کے کھانے کھاتے ہیں، وہ خوش ہوتے ہیں، تو کسی دوسرے کو خوش کرنے کی نیت بھی کر لیں۔ اور پھر یہ ہے کہ ان ساری کاموں میں کرتے ہوئے ہم اگر جیسے یہ میں دکھا رہی ہوں کہ میں تیاری کر رہی ہوں، مجھے اپنے نیبرز کے ساتھ کچھ جو افطار شیئر کرنی ہے، تو اس میں بھی یہ نیت کر لیں کہ اسلام جو ہے وہ یہی کہتا ہے کہ اپنے جو نیبرز ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا تعلق ہمارا بنے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ خوشی غمی میں شریک ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے یہاں پہ دیکھیں کوئی ایسا تو نہیں ہوتا کہ مستحق لوگ ہمیں نظر آئیں اور ہم ان کے ساتھ اپنا کچھ شیئر کر سکیں، تو یہاں بس یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ یہ جو افطار ہے خاص طور پہ یہ ضرور شیئر کر لیتے ہیں۔ اور یہ سب کام ہمیں یہاں پہ رہتے ہوئے ایسے ہی مینیج کرنے پڑتے ہیں کہ کیونکہ ہمارے پاس کوئی ہاؤس ہیلپ نہیں ہوتی، تو میں نے بھی ابھی جیسے ابھی آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں میں نے کھیر جو ہے ایک رات پہلے بنائی، پھر مجھے یہ جو پیٹیز بنانی تھیں اور چکن پاٹ پائی میں نے بنائی تھی، ان کی جو فلنگ تھی وہ بھی میں نے رات میں ریڈی کی، اور اگلے دن اٹھ کے بس پھر یہ تھا کہ جو سیلڈز وغیرہ بننے ہیں ان کی پریپریشن اور یہ سب کام، تو یہ سب تو رمضان میں ہر طرف میں یہی کام چل رہا ہے۔ اور بنیادی طور پہ بس میرا مقصد اس ویڈیو میں ایک پیغام جو دینا چاہ رہی ہوں یہی ہے کہ ہم نے ان سب کاموں کو کرنا ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم کچن سے چھٹی لے لیں اور صرف عبادت میں لگ جائیں، یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ اور بچے پھر شوق بھی کرتے ہیں تو ان کی مرضی کے کھانے بھی ہمیں بنانے پڑتے ہیں۔ جب ہم اپنے نعمتوں سے بھرے ہوئے دسترخوان دیکھیں نا تو سب سے پہلی چیز جو ہے نا وہ شکر ضرور ہو، اور اپنے بچوں کو بھی خاص طور پہ اس وقت میں یہ سکھانا کہ دیکھیں یہ اللہ پاک نے ہمیں دنیا جہان کی نعمتیں دی ہوئی ہیں، تو ہم پر لازم ہے کہ پھر ہم اپنے اس رب کا شکر ادا کریں، اور کسی مسلمان کی ضرورت پوری کر سکتے ہوں تو ضرور کریں۔ اور یہاں پہ رہتے ہوئے ہم لوگ جیسے میں بات کر رہی تھی نہیں کر سکتے، لیکن یہاں پہ بھی مساجد بھی ہیں، اسکولز بھی ہیں جہاں پہ ہم ڈونیشنز دے سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بیک ہوم میں ہمارے پیچھے ہیں وہاں پہ تو بہت حالات خراب ہیں، اور لوگوں کے حالات اس قسم کے نہیں ہیں کہ ان کے لیے سحر و افطار کا انتظام اپنے گھر والوں کے لیے مشکل ہے۔ تو جس قدر بھی استطاعت ہے آپ کے پاس وہ ضرور دوسروں کی مدد کرنی ہے، کیونکہ یہ صبر کا مہینہ ہے، غم خواری کا مہینہ ہے، اور مل بانٹنے کا مہینہ ہے، اور نیکیوں کا اجر اتنا بڑھ کے مل رہا ہوتا ہے، تو اس میں خود کو موٹیویٹ کر کے رکھیں۔ کیونکہ دیکھیں بہت اچھی بات ہے کہ نیکی کے لیے اگر ہم تھوڑی بہت تھکاوٹ بھی آ جائے نا تو وہ برداشت کر لینی چاہیے، کیونکہ وہ ہماری تھکن تو دور ہو جائے گی لیکن نیکی پہ ملنے والا اجر ہمارا باقی رہ جائے گا۔ اور اسی طرح سے خود کو جس بھی بہترین طریقے سے ہم کوشش کر لیں کہ یہ رمضان کو گزار لیں ہم۔ تو بس میری آج کی ویڈیو میں یہی تھا، آپ اس کے ساتھ ملوں گی اگلی کسی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ الله نور السماوات والأرض
Your light guides the lost and scarred. Alhamdulillah, through joy and pain. Faith like the sun after the rain.